बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाहुद्दीन अय्यूबी के चेहरे पर उस रोज़ रौनक थी और आंखों में वो चमक जिसे उसकी हाई कमांड के सालार और उसके करीब रहने वाले सिविल हुकाम बड़ी अच्छी तरह पहचानते थे। उसके चेहरे पर ऐसी रौनक और आंखों में ऐसी चमक उस वक़्त आया करती थी जब वो कोई तारीखी फ़ैसला कर चुकता था। वो मार्च 1187 ईस्वी का महीना था। सुल्तान अय्यूबी दमिश्क में था। वह उन तमाम मुसलमान उमरा, हुक्मरानों और कलेदारों को अपना मुती और इत्तेहादी बना चुका था जो सलीबियों के दोस्त बनकर उसके खिलाफ महाज आरा हो गए थे। उनमें सबसे ज़्यादा अहम हलब और मूसल के वाली अलाउद्दीन और अमादुद्दीन थे। उन्होंने बरसों पर फैली हुई खाना जंगी के बाद सुल्तान अय्यूबी के आगे हथियार डाल दिए थे। उनकी फ़ौजें सुल्तान अय्यूबी की मुश्तरका कमान के तहत आ गई थी। वो दमिश्क उस वक़्त गया था जब उसने ये अहद पूरा कर लिया था कि फ़लस्तीन की तरफ पेशकदमी करने से पहले ईमान फरोशों को घुटनों बिठा दूंगा ताकि उनमें से कोई भी उसके और कबीला अव्वल के दरमियान हायल ना हो सके। उन गद्दारों को बज़ोर शमशीर राह रास्त पर लाकर सुल्तान अय्यूबी ने अपनी ज़ुबान से ये नहीं कहा था कि मैं फ़ातेह हूँ। वो कहा करता था कि इस्लाम की तारीख़ का ये बाब बड़ा ही शर्मनाक होगा जिसमें ये वाक़यात बयान किए जाएंगे कि सलाहुद्दीन अय्यूबी का दौर स्याह दौर था जब सलीबी बैतुल मुक़द्दस पर काबिज़ थे और मुसलमान आपस में लड़ रहे थे। अलबत्ता वो ज़रूर कहा करता था कि गद्दारों को अपना इत्तेहादी बनाकर हमने सलीबियों के अज़ाइम तबाह कर दिए हैं। उस रोज़ दमिश्क में उसने अपनी हाई कमांड के सालारों, मुशीरों और फ़ौज से ताल्लुक़ रखने वाले गैर फौजी हुकाम को कॉन्फ्रेंस के लिए बुलाया। तो सब ने सुल्तान के चेहरे पर महसूस रौनक और आंखों में वो चमक देखी जो कभी कभी देखने में आया करती थी। सब समझ गए कि उनके सुल्तान ने अपनी मंजिल को रवाना होने का फैसला कर लिया है। उसमें किसी को शक न था कि उसकी मंजिल बैतुल मुक़द्दस है। अब उन्हें उसकी ज़ुबान से ये सुनना था कि किस रोज़ और किस वक़्त कूच होगा, कूच किस तरतीब से होगा और रास्ता कौन सा होगा। मेरे दोस्तों, मेरे रफ़ीक़ों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ठहरी हुई आवाज़ में उनसे मुखातिब हुआ। आप सब यकीनन मेरी तायीद करेंगे कि हम बैतुल मुक़द्दस की तरफ पेशकदमी के लिए तैयार हैं। आज मैं आपसे जो बातें करूँगा और आप अपने शकूक रफ़ा करने के लिए मुझसे जो सवाल पूछेंगे और जो एतराज़ करेंगे वो हमारी तारीख़ होगी। हमारे अल्फाज और हमारे अहद तारीख़ की तहरीर बनेंगे और ये तहरीर हमारी आखिरी नस्ल तक जाएगी। यह भी ना भूलना कि हम इस दुनिया में ये तहरीर छोड़ कर जाएंगे और खुदा के हजूर अपने अमाल लेकर जाएंगे। ये फ़ैसला आपको करना है कि हमें अपने आने वाली नस्लों के आगे और खुदाए जुल जलाल के आगे शर्मसार होना है या सुरखरू। फतह की ज़मानत हम में से कोई भी नहीं दे सकता, मगर हम सब ये अहद कर सकते हैं कि हम लड़ेंगे, मरेंगे, वापस नहीं आएंगे। सुल्तान अय्यूबी ने सब को देखा। उसकी निगाहें सब पर घूमी, उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। उसने कहा, मैं तुम्हें खुशफहमियों में मुब्तला नहीं करूँगा, लेकिन आप में से किसी के दिल में ये डर हो कि सलीबियों के पास जितनी फ़ौज है हम उसे आधी फ़ौज तैयार कर सकते हैं और हम इतनी दूर लड़ने जा रहे हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि हम हमेशा थोड़ी सी कम नहीं बल्कि बहुत कम तादाद से कई गुना ज़्यादा दुश्मन से लड़े और फतह पाई है। जंग तादाद से नहीं, जज्बे और अकल से लड़ी जाती है। ईमान मजबूत हो तो बाजू, तलवारें और दिल भी मजबूत हो जाते हैं। हमारे पास ईमान की कमी नहीं, अकल की भी कोई कमी नहीं। अपने ईमान को मजबूत रखें और अकल को इस्तेमाल करें। हम में कोई एक भी नहीं जो अपनी और दुश्मन की फौजी ताकत का मुवाजना कर रहा हो। छापा मारू के सालार सारब मिस्री ने उठकर कहा और अपने साथियों पर नजरें दौड़ाई। हर एक ने उसकी तायीद की। सारब मिस्री ने कहा, अलबत्ता ये देखना ज़रूरी है कि हम बैतुल मुक़द्दस तक किस तरफ से और किस अंदाज से पहुँचेंगे। एहतियात लाजमी है। हम तकब्बुर से गुरेज और हकीकत को तस्लीम करेंगे। मैंने आपको यही बताने के लिए बुलाया है, सुल्तान अय्यूबी ने कहा। मैंने पेशकदमी और जंग का मंसूबा आपके मशवरों से तैयार किया है और मैंने कई रातों की सोच के बाद फैसला किया है। हमारी पहली मंजिल हतीन होगी। आप सब हतीन की जंगी अहमियत से आगाह हैं। वहाँ मुझे वो ज़मीन मिल जाएगी जहाँ मैं सलीबियों को लड़ाना चाहता हूँ। जंग का ये असूल जो मैं आपको पहले भी कई बार बता चुका हूँ, अपने जहन पर नक्श कर लो कि जंग में आपकी बेहतरीन दोस्त वो ज़मीन है जिस पर आप दुश्मन को ला कर लड़ाते हैं। ज़मीन ऐसी मुंतहिब करो जो आपको फ़ायदा और दुश्मन को नुकसान दे। यह ज़मीन हमें हतीन के इलाके में मुयसर आएगी, बशर्ते ये
کہ آپ برق رفتاری، رازداری اور پہلکاری سے اس زمین تک پہنچ جائیں اور دشمن کو تمام فائدوں سے محروم کر دیں۔ حتین کے علاقے میں بلندیاں بھی ہیں اور پانی بھی۔ آپ بلندیوں اور پانیوں پر قبضہ کر لیں تو سمجھ لیں کہ آپ آدھی جنگ جیت گئے، لیکن دشمن کو ایسی زمین پر لانا آسان نہیں۔ اگر ہمارے منصوبے کی ایک بھی کڑی پر عمل نہ ہو سکا تو سارا منصوبہ تباہ ہو جائے گا، اور تباہی ہمیں وہاں تک لے جائے گی جہاں سے واپسی ناممکن ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ ہم اس ماہ کے وسط تک دمشق سے کوچ کر سکیں گے۔ میں نے حلب اور مصر قاصد بھیج دیے ہیں۔ انہیں تیز رفتاری سے کم پڑاؤ کر کے فوجیں بھیجنی ہیں جو ہمیں راستے میں ملیں گی۔ ہمیں اپنی تمام فوجوں کو ایک جگہ جمع کرنا ہے، باہر سے آنے والی فوج اور یہاں کی فوج کو ملا کر، اور ان کے سالاروں کو مکمل منصوبہ بتا کر فوجوں کی تقسیم کرنی ہے۔ ہماری پیش قدمی فوج کے مختلف حصوں کی پیش قدمی ہوگی، ہر حصے کا راستہ الگ ہوگا۔ میں نے رازداری برقرار رکھنے کا انتظام حسب معمول کر دیا ہے۔ آپ کے سوا کسی اور کو، کسی کماندار اور کسی سپاہی کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ ہمارے جاسوس دشمن کے علاقے میں موجود ہیں، وہ دشمن کی ذرا سی حرکت کی اطلاعات باقاعدگی سے بھیج رہے ہیں۔ اب ضرورت یہ ہے کہ دشمن کے ان جاسوسوں کو اندھا بہرا اور گمراہ کر دیا جائے جو ہمارے علاقے میں موجود ہیں۔ حسن بن عبداللہ نے اس کا بھی انتظام کر دیا ہے۔ ایک بات میں آپ کو ابھی بتا دینا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ فوج کا ایک حصہ میرے ساتھ ہوگا جسے میں کرک لے جاؤں گا۔ سلطان ایوبی اچانک خاموش ہو گیا، اس کا سر جھک گیا۔ کچھ دیر بعد اس نے سر کو جھٹکا دے کر اوپر کیا اور بولا، 4 سال گزرے، میں نے ایک قسم کھائی تھی، مجھے یہ قسم پوری کرنی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی یہ قسم ایک تاریخی واقعہ تھا۔ اس نے کانفرنس میں 4 سال پہلے کا یہ واقعہ سب کو یاد دلایا۔ اس سلسلے کی پہلی کہانیوں میں تفصیل سے سنایا جا چکا ہے کہ صلیبی حکمران ہلاک اور کردار سے ایسے آری تھے کہ مسلمانوں کے قافلوں کو لوٹ لیتے تھے۔ یہ کام ان کی فوج کیا کرتی تھی۔ جن دنوں حاجیوں کے قافلے حجاز کو جاتے اور واپس آتے تھے، ان دنوں صلیبی فوج کے دستے ان قافلوں کو لوٹنے کے لیے راستوں میں گھات لگاتے تھے۔ ایک صلیبی حکمران ارنات جو اس وقت کرک پر قابض تھا، یہ کام اپنے حکم اور اپنے خاص دستوں سے کرایا کرتا تھا۔ اپنے اس جرم پر وہ ناز بھی کیا کرتا تھا اور حاجیوں کے قافلے کو لوٹ کر فخر سے اس کا ذکر کیا کرتا تھا جیسے اس نے مسلمانوں پر بہت بڑی فتح حاصل کی ہو۔ اس کی اس راہزنی کا ذکر صرف مسلمان مورخوں نے ہی نہیں کیا، یورپی مورخوں نے تفصیل سے لکھا ہے کہ وہ قافلوں کو لوٹنے کا انتظام کس طرح کیا کرتا تھا۔ 1183-84 عیسوی میں اس کے ایک دستے نے حجاز سے مصر کو واپس جانے والے حاجیوں کے ایک قافلے پر حملہ کیا اور لوٹ لیا تھا۔ ایک مصری واقعہ نگار محمد فرید ابو حدید نے لکھا ہے کہ صلاح الدین ایوبی کی بیٹی بھی اس قافلے میں تھی، لیکن اور کسی مورخ یا اس وقت کے واقعہ نگار نے یہ نہیں لکھا کہ اس قافلے میں سلطان ایوبی کی بیٹی تھی۔ قاضی بہاؤالدین شداد کی ڈائری مستند دستاویز ہے کیونکہ وہ واقعات کا عینی شاہد ہے۔ البتہ ایک اشارہ ایک واقعہ نگار کی تحریر سے ملتا ہے جو اس طرح ہے کہ جب سلطان ایوبی کو اطلاع ملی کہ ارنات کی فوج نے مصر کے ایک قافلے کو لوٹ لیا ہے تو سلطان ایوبی کی غضبناک اور گرجدار آواز سنائی دی تھی، وہ میری بیٹی تھی، میں اس کا انتقام لوں گا، وہ میری بیٹی تھی۔ قافلے میں کوئی نوجوان لڑکی تھی جسے صلیبی اٹھا لے گئے تھے۔ سلطان ایوبی نے اسی وقت قسم کھائی تھی، ارنات کو میں آج سے اپنا ذاتی دشمن سمجھتا ہوں، میں قسم کھاتا ہوں کہ اس سے اپنے ہاتھوں انتقام لوں گا۔ سب جانتے ہیں کہ ان کے سلطان نے اس انداز اور لب و لہجے میں کبھی بات نہیں کی۔ وہ بھڑک کر بات کرنے اور بڑھ مارنے کو پسند نہیں کرتا تھا۔ اس کی ہر بات فیصلہ ہوا کرتی تھی۔ اس نے جب انتقام کی قسم کھائی تو سب سمجھ گئے کہ یہ سلطان کا عزم اور فیصلہ ہے۔ یوں تو ہر صلیبی حکمران اسلام کا دشمن تھا، لیکن ارنات اسلام کی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتا تھا۔ مسلمان قیدیوں کو سامنے کھڑا کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ دشنام ترازی کرتا اور کہا کرتا، بلاؤ اپنے رب کعبہ کو، تمہاری مدد کرے، پڑھو اپنے رسول کا کلمہ کہ تم آزاد ہو جاؤ، اور وہ کہہ لگایا کرتا تھا۔ اس کی اس عادت سے سلطان ایوبی بھی واقف تھا، اس لیے وہ ارنات کا جب نام لیتا تو نفرت کا بھرپور اظہار کرتا تھا۔ آج 4 سال بعد سلطان ایوبی جب صلیبیوں کے خلاف فوج کشی کی ہدایات اپنے سالاروں کو دے رہا تھا تو اس نے یہ سارا واقعہ یاد دلا کر کہا، اس بدبخت کافر
یعنی ارناٹ سے مجھے اپنے ہاتھوں سے انتقام لینا ہے۔ اللہ مجھے یہ موقع اور ہمت عطا فرمائے کہ میں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتک کا انتقام لے سکوں۔ اس نے سالاروں کو مزید ہدایات دیتے ہوئے کہا، مجھے امید ہے کہ ہم 3 ماہ بعد اس موسم میں حتین کے علاقے میں پہنچیں گے جب سورج کے شعلے پانی کے قطروں کو ریت کے ذروں میں بدل دیتے ہیں، اور جب ریت کے یہ جلتے ہوئے ذرے انسانوں کو بھون ڈالتے ہیں، اور جب ریگزار میں سراب اور آسمانوں کو اٹھنے والے ریت کے بلولوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ میں صلیبیوں کو اس وقت لڑاؤں گا جب سورج سر پر ہوگا۔ صلیبی لوہے کے ہودوں اور زیرہ بختر میں جل جائیں گے۔ لوہے کا جو لباس وہ تیروں، تلواروں اور برچھیوں سے بچنے کے لیے پہنتے ہیں، وہ ہر صلیبی کا اپنا اپنا جہنم بن جائے گا۔ مورخوں اور جنگ کے یورپی ماہرین اور مبصروں نے سلطان ایوبی کے اس اقدام کی تعریف کی ہے کہ اس نے جنگ کے لیے جس موسم کا انتخاب کیا وہ جون جولائی کے دن تھے، جب ریگزار بھٹی سے نکالی ہوئی سل کی طرح گرم ہوتا ہے۔ صلیبی فوجی آہنی چادروں کے لباس میں محفوظ ہوتے تھے۔ ان کے نائٹ یعنی سردار سر سے پاؤں تک زیرہ بختر میں ملبوس ہوتے تھے۔ تیر و تلوار کا ان پر کچھ اثر نہیں ہوتا تھا، مگر سلطان ایوبی نے لوہے کا یہ لباس ان کی بہت بڑی کمزوری بنا دیا تھا۔ ایک تو وہ چھاپا مار قسم کی جنگ لڑتا تھا، تھوڑی سی نفری سے پہلووں پر برق رفتاری سے حملے کرتا، اور حملے آور دستے ضرب لگا کر وہاں رکتے نہیں تھے۔ اس چال سے صلیبی فوج کو پھیلنا پڑتا اور رفتار تیز کرنی پڑتی، لیکن زیرہ بختر کا وزن رفتار اتنی تیز نہیں ہونے دیتا تھا جتنی سلطان ایوبی کے دستوں کی ہوتی تھی۔ سلطان ایوبی نے زیرہ بختر کا دوسرا توڑ یہ سوچا کہ وہ اس وقت جنگ شروع کرتا تھا جب سورج سر پر اور ریگستان شعلہ بنا ہوتا تھا۔ زیرہ بختر تنور کی طرح تپ جاتی تھی، پیاس سے جسم خشک ہو جاتا تھا، اور پانی پر سلطان ایوبی جنگ سے پہلے قبضہ کر لیتا تھا۔ ریگستان کی جھلسا دینے والی تپش اسلامی فوج کے لیے بھی دشواریاں پیدا کرتی تھی، لیکن اس کے لباس ہلکے پھلکے ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ سلطان ایوبی کی ٹریننگ بڑی سخت تھی۔ وہ گھوڑوں، اونٹوں اور تمام فوج کو لمبے لمبے عرصے کے لیے ریگستان میں رکھتا اور خود بھی ان کے ساتھ رہتا تھا۔ اس نے فوج کو بھوکا پیاسا رہنے کی ٹریننگ بھی دے رکھی تھی۔ رمضان کے مہینے میں وہ ٹریننگ اور جنگی مشقیں زیادہ کیا کرتا تھا کہ اس مبارک مہینے میں خدائے ذوالجلال اپنے ہاتھوں ہماری تربیت کرتے ہیں۔ جسمانی ٹریننگ کے علاوہ اس نے سپاہیوں کی ذہنی بلکہ روحانی تربیت کا بھی انتظام کر رکھا تھا۔ سپاہیوں کو یہ ذہن نشین کرایا جاتا تھا کہ وہ اللہ کے سپاہی اور دین اسلام کے محافظ ہیں، کسی بادشاہ یا سلطان کی فوج کے ملازم نہیں۔ وہ مال غنیمت سپاہیوں میں تقسیم کرتا تھا، لیکن انہیں تاثر یہ دیا جاتا تھا کہ جنگ مال غنیمت کے لیے نہیں لڑی جاتی، اور مال غنیمت جہاد کا انعام بھی نہیں، انعام اللہ دیتا ہے۔ سب سے بڑی چیز غیرت تھی جو اس نے ساری فوج میں پیدا کر رکھی تھی۔ وہ سب سے زیادہ ذکر ان مسلمان لڑکیوں کا کرتا تھا جنہیں صلیبی اٹھا لے جاتے تھے، اور ان خواتین کا بھی جو صلیبیوں کے مقبوضہ علاقوں میں صلیبیوں کی درندگی کا شکار ہو رہی تھی۔ قوم کے شہیدوں کو اور قوم کی مظلوم بیٹیوں کو بھول جانے والی قوم کی قسمت میں کفار کی غلامی لکھ دی جاتی ہے۔ یہ الفاظ سلطان ایوبی کی زبان پر رہتے تھے۔ وہ سپاہیوں میں گھومتا پھرتا رہتا تھا، ان کی گپ شپ اور ان کے کھیل کود میں شامل ہو جایا کرتا تھا۔ ان سے وہ کہا کرتا تھا، انتقام فوج لیا کرتی ہے، اگر فوج نے فرض ادا نہ کیا تو اس کے لیے اس دنیا میں بھی ذلت ہے اور اگلی دنیا میں بھی۔ سامنے صلیب الصلبوت رکھی تھی، اور اس کے پاس اس صلیب کا محافظ کھڑا تھا جو اقرا کا بڑا پادری تھا۔ عیسائیوں کے عقیدے کے مطابق یہ وہ اصل صلیب تھی جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کیا گیا تھا۔ کہتے ہیں کہ اس چوبی صلیب پر ابھی تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خون کے نشان موجود ہیں۔ اسے صلیب اعظم بھی کہتے ہیں، اسی لیے اقرا کا پادری محافظ صلیب اعظم کہلاتا تھا، اور اس کا حکم بادشاہوں کے حکم سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا۔ بادشاہ بھی اس کے حکم کے پابند ہوتے تھے۔ عیسائیوں اور یہودی لڑکیوں کو اسی کی اجازت سے مسلمانوں کے علاقوں میں جاسوسی، کردار کشی اور نظریاتی تحریب کاری کے لیے بھیجا جاتا تھا۔ جو لڑکی اس کام کی ٹریننگ مکمل کر کے باہر بھیجی جاتی، اسے صلیب کا محافظ اعظم اپنی دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا کرتا تھا۔ ان لڑکیوں سے صلیب الصلبوت پر ہاتھ رکھوا کر وفاداری کا اور صلیب کو دھوکہ نہ دینے کا حلف لیا جاتا تھا۔ ایسا ہی حلف صلیبی فوج کے ہر افسر اور ہر سپاہی سے بھی لیا جاتا تھا۔ اس کے بعد ایسی ہی ایک چھوٹی سی صلیب اس کے گلے میں لٹکا دی جاتی تھی۔ ناصرہ کے مقام پر
सलीबी हुक्मरान जमा थे। उनमें गाई ऑफ लोजिनान, रिमांड ऑफ त्रिपोली, ग्रैंड मास्टर ग्राड, माउंट फेरेट, हेम्फ्रे ऑफ तुरान, अमारलक और शहजादा अरनात ऑफ करक काबिल ज़िक्र हैं। और वहाँ अकरा का पादरी मुहाफ़िज़ सलीब आज़म भी मौजूद था। उनके लिए जो शामियाने और कनातें लगाई गई थी वो कपड़ों का एक खुशनुमा महल था। महल की तरह उसके कमरे, बरामदे और गुलाम गर्दिशें थीं। रंगारंग रोशनी वाले फानूसों की रोशनी ने उसे मरमर और हारा महल्लात से ज़्यादा हसीन बना रखा था। उसके इर्द गिर्द रिहायशी शामियानों और कनातों के कमरे थे और उनके इर्द गिर्द सलीबी नाइटों के खेमे और उनकी फौज के मुंतहिब दस्ते खैमादान थे। शराब के मटकों के साथ उन हसीन और दिलकश लड़कियों की कुछ तादाद भी मौजूद थी जिनका तिलिस्माती हुसन और शोखियां भाई को भाई और बाप को बेटे का दुश्मन बना देती थी। एक शामियाने तले जिस पर पुख्ता महल के कमरे का गुमान होता था, सलीब उस सलबूत रखी हुई थी और उसके पास अकरा का पादरी खड़ा था। उसके सामने सलीबी हुक्मरान और उनके जर्नैल और मुंतहिब नाइट बैठे थे। सबको मालूम था कि यह एक तारीखी इज्तमा है और तारीख का एक नया बाब लिखा जाने लगा है और उस बाब का उन्वान था, सलाहुद्दीन अयूबी को हमेशा के लिए ख़त्म कर दो। सलीब के मुहाफ़िज़ों, अकरा के पादरी ने कहा, यह है वो सलीब जिस पर तुम सब ने हाथ रख कर हलफ उठाया था। आज ये सलीब तुम्हारे सामने इसलिए अकरा से लाकर रखी गई है कि इसके साथ तुमने जो अहद किया था वो तुम्हारे दिलों में ताज़ा हो जाए। अब तुम्हें एक खून रेज और फैसला कुन जंग के लिए तैयार होना है। ये जंग तुम्हें लड़नी है। तुम सब जंगजू हो, जर्नैल हो, तुम्हारी उम्र मैदान जंग में गुजरी है। मैं इस मैदान का आदमी नहीं हूँ, मैं तुम्हारे मजहब का पेशवा हूँ। मैं तुम्हें यह बताने आया हूँ कि सलाहुद्दीन अयूबी को शिकस्त देकर दुनियाए अरब पर सलीब की हुक्मरानी कायम करनी है। यरूशलेम तो है ही हमारा, ये मत भूलो कि मक्का और मदीना पर भी कब्जा करना है और इस मुकद्दस सलीब को मुसलमानों के खाना काबा के ऊपर रखना और उसे यसु मसीह की इबादत गाह बनाना है। याद रखो कि तुम मदीना से 3 मील दूर तक पहुंच गए थे मगर मुसलमानों ने तुम्हें उससे आगे ना बढ़ने दिया। तुम्हें भी इसी जुनून से लड़ना है जिस जुनून से मुसलमान अपने काबे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लड़े थे। सलाहुद्दीन अयूबी की नज़रें यरूशलेम पर लगी हैं। वो कहता है कि यह बैतुल मुक़द्दस है और यहाँ का किबला अव्वल है। अगर उससे यरूशलेम को बचाना चाहते हो तो नज़रें मक्का पर रखो। जहन में ये याद रखो कि हमारी जंग सलाहुद्दीन अयूबी से नहीं, यह सलीब और इस्लाम की जंग है। ये दो मजहबों की, दो अकीदों की जंग है। यह जंग हम ना जीत सके तो हमारी अगली नस्ल लड़ेगी। वो इस्लाम का खात्मा ना कर सकी तो उसे अगली नस्ल लड़ेगी ताकि दोनों में से एक मजहब ख़त्म हो जाए। खात्मा इस्लाम का होगा और सारी दुनिया पर सलीब की हुक्मरानी होगी। हमने मुसलमानों को शिकस्त देने के लिए दूसरे तरीके भी इख्तियार किए हैं लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। तुम सबको याद होगा कि हम इस मुहिम में कितनी लड़कियां ज़ाया कर चुके हैं। हम बेशुमार दौलत और असलहा भी ज़ाया कर चुके हैं जो मुसलमान उमरा को सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ देते रहे। हमने उन लड़कियों और ज़रो जवाहरात से ये हासिल किया है कि मुसलमानों में शराब और अयाशी की आदत पैदा कर दी है। उसी का नतीजा था कि हम 6-7 साल उन्हें आपस में लड़ाते रहे। उनकी इस हाना जंगी से हमने ये फ़ायदा ज़रूर उठाया है कि मुसलमानों की जंगी कुव्वत खासी हद तक ज़ाया कर दी है और सुल्तान अयूबी के बेहतरीन और तजर्बाकार सिपाही और उनके कमांडर खाना जंगी में मरवा दिए हैं। इस खाना जंगी से हमने ये फ़ायदा भी उठाया है कि 7-8 साल सलाहुद्दीन अयूबी को उसके अपने इलाकों से बाहर नहीं निकलने दिया। उस अरसे में हमने जंगी तैयारियां मुकम्मल कर लीं और यरूशलेम का दिफा इतना मजबूत कर लिया है कि सलाहुद्दीन अयूबी के लिए इन रास्तों का पहुंचना जो यरूशलेम को जाते हैं नामुमकिन हो गया है। मगर उसने वो कैफियत फिर हासिल कर ली है जो उनकी हाना जंगी से पहले थी। हलब और मुसल की फौजें भी उसे मिल गई हैं। तमाम मुसलमान उमरा उसके हामी हो गए हैं। मुजफ्फरुद्दीन ककबूरी जैसे सालार जो उसके खिलाफ लड़े और हमारे दोस्त बन गए थे उसके पास चले गए हैं। गद्दारों को उसने इतना कमज़ोर और बेबस कर दिया है कि वो अब हमारे किसी काम के नहीं रहे। अब कोई मुसलमान हुक्मरान ऐसा नहीं रहा जो सलाहुद्दीन अयूबी पर अकब से हमला करे। हमने हशीशियन को भी आजमा देखा है। वो 4-5 कातलाना हमलों में भी उसे कत्ल नहीं कर सके। अब उसके सिवा कोई चाराकार और कोई हल और रास्ता नहीं रहा।
کہ ہم مل کر سلطان صلاح الدین ایوبی پر یلغار کریں، لیکن اپنے جرنیلوں نے یہ مشورہ دیا ہے کہ حملے میں پہل اسے کرنے دیں۔ اس کی مجھے دو وجوہات بتائی گئی ہیں۔ ایک یہ کہ اپنی فوجوں کو اتنی دور نہیں لے جانا چاہیے کہ رست کے راستے مسدود اور خطرناک ہو جائیں، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ صلاح الدین ایوبی جس طریقے کی جنگ لڑتا ہے اس سے ہمیں اپنی فوج دور دور تک پھیلانی پڑتی ہے، اب جب کہ دشمن کے علاقے میں ہمارا کوئی حامی نہیں رہا۔ اس لیے ہمیں حملے کا خطرہ سوچ سمجھ کر مول لینا چاہیے، ہمیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا۔ جاسوسوں کی اطلاع کے مطابق صلاح الدین ایوبی یروشلم کی طرف پیش قدمی کا فیصلہ کر چکا ہے۔ یہ تمہیں دیکھنا ہے کہ اس کی پیش قدمی کا راستہ کون سا ہوگا، اور وہ سیدھا یروشلم کی طرف آئے گا یا کیا کرے گا۔ ہمیں یہ حقیقت تسلیم کرنی چاہیے کہ ہم اکیلے اس کے خلاف نہیں لڑ سکتے۔ اب تم متحد ہو گئے ہو، صلیب اعظم کو یہاں اٹھا لانے کا مقصد یہ ہے کہ تم سب ایک ہی بار صلیب پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھاؤ کہ تم دشمن کے خلاف یکجان ہو کر لڑو گے، اور ذاتی رنجشوں اور ذاتی مفادات کو نظر انداز کر کے متحدہ مفاد کے لیے لڑو گے، اور یہ مفاد صلیب اعظم اور یسوع مسیح کے عقیدے کا ہوگا، اور تم سب اسلام کے خاتمے کے لیے لڑو گے۔ سب اٹھے، انہوں نے صلیب پر ہاتھ رکھے، اور اقرا کے پادری نے خلف کے جو الفاظ کہے وہ سب نے دہرائے۔ دوسرے دن سب بہت دیر سے جاگے۔ رات جب پادری نے انہیں چھٹی دی تو وہ شراب اور رقص میں مگن ہو گئے۔ وہ اپنی اپنی پسند کی لڑکیاں ساتھ لائے تھے۔ ان کے حسن و جمال، نیم اوریاں جسموں، کھلے بکھرے ہوئے ریشمی بالوں، ناز و ادا اور شراب نے اس خطے کو جنت ارضی بنائے رکھا۔ دوسرے دن کا سورج طلوع ہو چکا تھا، مگر صلیبیوں کے اس شاہانہ کیمپ میں نیند نے موت کا سکوت طاری کر رکھا تھا۔